إن الحمد لله الحمد لله الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذرياته أجمعين أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن يتوكل على الله فهو حسبه صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك من الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين واجب الاحترام معزز سامعین عزام، عزیز دینی بھائیوں، بزرگوں، نوجوان ساتھیوں، معصوم بچوں اور اپنے گھروں میں دین کی باتوں کو بڑے شوق سے سن کر کے عمل کرنے والی اسلامی مائیں اور بہنوں، اس وقت کے حالات کاروباری اعتبار سے بڑے کمزور اور حالات ایسے پیدا کر دیے گئے کہ اگر کوئی آواز اٹھانے کی کوشش کرے گا یا تو اس کو، اگر وہ کمزور ہے، غریب ہے، بیک گراؤنڈ اس کا کوئی نہیں ہے، اس کو اگر اٹھا لیا جائے تو کوئی اس کے پیچھے معلوم کرنے والا نہیں، سب ڈر جائیں، تو ایسے کو اٹھا کر کے کال کوٹری میں بند کر دیا جائے، اور جو ایسے سرمایہ دار ہیں جو آواز اٹھانا چاہتے ہیں لیکن ان لوگوں کے دامن اتنے صاف نہیں کہ وہ دوسرے پر انگلی اٹھا سکیں، انگلی اٹھائیں گے تو خود پھنس جائیں گے۔ بہرحال خبریں یہ آتی ہیں کہ فلاں کمپنی کے ڈوبنے سے اتنے ہزار لوگوں کا نقصان، اتنی ہزار نوکریاں ختم، فلاں کارخانے کے ختم ہونے سے اتنے سو لوگ سڑکوں پر آ گئے، ابھی تک یہی خبریں آ رہی ہیں۔ خبر یہ کوئی نہیں کہ اتنے ہزار لوگوں کو نوکریاں مل گئی، اتنے ہزار لوگوں کو ڈگریاں ملنے کے بعد ان کو اچھے کاموں پر لگا دیا گیا، ایسی کوئی خبر ابھی تک نہیں آئی ہے۔ خیر بہرحال میں اور آپ ایسے دین کو اور ایسے اسلام کو ماننے والے ہیں کہ جب یہ دنیا چاروں طرف سے راستے بند کر دے، میرا اللہ اس وقت میں بھی اپنے بندوں کو روزی پہنچانے پر قادر ہے۔ پتھر کو اگر توڑا جائے اس میں کہیں جانے کا راستہ نہیں، لیکن اس میں بھی ایک کیڑا آپ کو ایسا ملے گا جو اپنی سانسیں لے رہا ہوگا، اس کو روزی وہاں پہنچانے والا کون ہے؟ وہ میرا اور آپ کا اللہ ہے۔
تو اسی طریقے سے جب وہ اپنے ان چرندوں کو، پرندوں کو، درندوں کو روزی پہنچا سکتا ہے تو کیا اپنے ماننے والوں کو وہ روزی نہیں پہنچا سکتا؟ تو اس لیے میں اور آپ تو ایسے دین کے ماننے والے ہیں، ایسی شریعت پر چلنے والے ہیں جس نے ہر راستہ مجھے اور آپ کو سمجھایا، کہیں اگر مشکلوں میں چلے جاؤ تو تمہیں اللہ کی طرف آنا ہے، حرام کی طرف نہیں جانا، کسی کے دل دکھانے کی طرف نہیں جانا، غلط اقدامات نہیں کرنا، پھر میں تمہاری مدد کے لیے پہنچوں گا، فرشتوں کو اتاروں گا، لیکن اگر غلط اقدامات کرو گے تو میری کوئی ذمہ داری نہیں، حرام کی طرف چلو گے پھنسو گے تو میری کوئی ذمہ داری نہیں، غلط قدم اٹھاؤ گے غریبی کی طرف اور جاؤ گے، میری کوئی ذمہ داری نہیں۔ تو اس لیے معزز سامعین عزام، ہر جگہ پر میری اور آپ کی اس شریعت نے، اسلام نے، کہ جس کو محمد عربی اس زمین پر لے کر کے آئے، ہر طرح کے راستے بتلائے کہ جب تم پر یہ مشکلیں آ جائیں، یہ مصیبتیں آ جائیں تو تم اپنے عملوں میں مضبوط ہو جانا، جو عمل تمہیں روایتوں سے ملیں، جو عمل تمہیں قرآن اور حدیث سے ملیں، ان کی طرف مضبوطی کے ساتھ چلے آنا، اگر چاہتے ہو کہ ایسے وقت میں تمہاری مدد اقتصادی اعتبار سے، معاشی اعتبار سے، اگر تم چاہتے ہو کاروباری اعتبار سے، روزی روٹی کے اعتبار سے اگر تم اپنی مدد چاہتے ہو تو بتلائے ہوئے راستے پر چلے آنا، ہاں غلط راستے کی طرف مت چلنا ورنہ اور پھنستے چلے جاؤ گے، حرام کی طرف مت چلنا ورنہ اور مشکلوں میں پڑ جاؤ گے، لوگوں کو بہکانے کی طرف مت چلنا ورنہ اور مشکلیں پیدا کر لو گے، غلط قدم مت اٹھانا ورنہ اور مشکلیں پیدا کر لو گے، تمہیں ان راستوں کی طرف آنا ہے جو تمہیں اللہ نے بتلائے ہیں قرآن کے ذریعے، جو تمہیں نبی نے بتلائے ہیں احادیث کے ذریعے، جو تمہیں صحابہ نے کر کے دکھلائے ہیں اپنی زندگی کے ذریعے، وہ تمہیں کر کے دکھلانے ہیں، جس طرح اللہ اپنے انبیاء کی مدد کرتا رہا ہے، اپنے صحابہ کی مدد کرتا رہا ہے، اپنے اولیاء اللہ کی مدد کرتا رہا ہے، علماء کی مدد کرتا رہا ہے، اللہ کو کوئی بعید نہیں کہ وہ تمہاری مدد کو بھی پہنچے، لیکن شرط یہ ہے کہ قدم غلط نہیں اٹھانا۔ اس میں مسلمان ذرا سا پیچھے ہے، آج کے اس دور میں ذرا سی پریشانی آئی قدم غلط اٹھا لیتا ہے، ڈھونڈتا پھرتا ہے موبائل چور کا گروہ کون سا ہے، بائک چور والے آدمی کہاں رہتے ہیں، گھروں میں گھس کر کے ڈاکے ڈالنے والے کہاں رہتے ہیں، بائک کو روک کر کے ان کی چیزیں چھیننے والے، چین چھیننے والے، عورتوں کی چیزوں کو چھیننے والے کہاں رہتے ہیں، اس طرح کی چیزوں کو سٹے کھیلنے والے کہاں رہتے ہیں، نمبروں پر پیسے لگانے والے کے مکان کہاں ہیں۔ میرا اور آپ کا بھائی ذرا سی پریشانی آتے ہی غلط قدم اٹھاتا ہے، اس لیے اللہ کی مدد نہیں آتی۔ ذرا سا صبر تو کر، جب اللہ نے تجھے مومن بنایا ہے، مسلم بنایا ہے، ایمان کی طاقت دی ہے، تجھے شریعت سے محبت دی ہے، تو صبر کیوں نہیں کرتا، اللہ سے کیوں نہیں مانگتا، کیوں تجھ سے ذرا سی پریشانی برداشت نہیں ہوتی، کیوں تجھ سے ذرا سی آزمائشوں پر چلنا نہیں آتا، حالانکہ آزمائشیں یہ انبیاء اکرام پر آئی ہیں، جتنا کوئی اللہ کے قریب رہا ہے اس پر اتنی ہی بڑی پریشانیوں نے آ کر کے گھیرا ہے، یہ بات سن کر کے سمجھتا کیوں نہیں ہے، جب تو اللہ کے ایک ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، اللہ کا بندہ ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، نبی کا امتی ہونے کا دعویٰ کرتا ہے، پھر کیا چیز ہے جو تجھ کو صبر نہیں
نہیں کرنے دیتی، پھر کیا چیز ہے جو تجھے غلط قدم اٹھانے پر مجبور کرتی ہے؟ اور نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ تو اور پھنستا چلا جاتا ہے، غریبی اور تیرے اوپر منڈراتی ہے، تیرا راز صحابی سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ کیا آپ نے نہیں دیکھا، کیا آپ نے نہیں دیکھا کہ جو لوگ اپنے حلال کاروبار کو چھوڑ کر کے حرام کی طرف گئے ہیں، کیا وہ برباد نہیں ہیں؟ کیا وہ برباد نہیں ہیں؟ جو جوئے اور سٹوں کی پرچیوں کی طرف گئے ہیں، کیا وہ برباد نہیں ہیں؟ کیا وہ مکان چھوڑ کر کے بھاگے ہوئے نہیں ہیں؟ کیوں میں اور آپ ان چیزوں کو نہیں سمجھتے، نہیں دیکھتے؟ او میرے بھائی، حرام میں کبھی اللہ نے ترقی نہیں دی ہے، کبھی ترقی نہیں دی ہے۔ ایک دن آئے گا کہ زمین پر پٹکے گا اور اسے سنبھلنے کا بھی موقع نہیں ملے گا۔ اس لیے مجھے اور آپ کو اللہ رب العزت نے اپنے نبی کے ذریعے، علماء کے ذریعے راستے بتلائے، ان میں سے کچھ راستے، ان میں سے کچھ اعمال آپ کو میں نے بتلا دیے۔ تقریباً ان کی گنتی 12 ہو چکی ہے کہ جو اعمال آپ کے گوشے گزار کیے گئے کہ ان 12 عملوں پر عمل کر لیا جائے، اللہ مشکلیں آسان کرے گا، اللہ پریشانیوں کو دور کرے گا۔ لیکن کوئی کوئی بندہ ہے جو عمل کرتا ہے، لیکن مسلمان کی فطرت یہ ہے کہ اس کے اندر تیزی بہت آتی ہے، اس کے اندر تیزی اتنی آتی ہے، ہاں وہ چاہتا ہے، ارے ایک چمچ گھی پی لیا تو فوراً شیشے میں منہ دیکھتا ہے، میں موٹا ہوا کہ نہیں ہوا، تیزی اتنی ہے، فطرت اتنی ہے، بے صبرہ ہے۔ حالانکہ میرے اور آپ کے آقا کی طرف اگر دیکھا جائے تو 52 سال کی، 53 سال کی عمر تک پریشانیوں میں گزری ہے، کوئی جلدی نہیں ہے، اللہ کے حکم کا انتظار ہے۔ مکہ میں پریشانی ہے، 40 سے لے کر 53 سال تک، یہ 13 سال بڑی مشکلوں کے میرے اور آپ کے آقا کے گزرے ہیں، اور میں اور آپ ایک دو مہینہ برداشت نہیں کرتے۔ اس لیے معزز سامعین عزام، 12 عمل آپ کے سامنے پیش کیے گئے، امید ہے کہ ان پر عمل کیا جائے گا۔ آؤ چلو اب 13ویں عمل کی طرف چلتے ہیں۔ اے اللہ کے دیوانو سنو، وہ 13واں عمل اللہ رب العزت نے اپنے بندوں کو بتلایا ہے۔ قرآن کہتا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، اے لوگو اللہ پر بھروسہ کرو، اللہ پر بھروسہ کرو، کیونکہ اللہ کے ماننے والوں کے لیے صرف اللہ ہی کافی ہو سکتا ہے۔ ہاں بہکانے والوں کی طرف مت جانا، بہت سارے لوگ آئیں گے، ارے مس کال مار دے تجھے 51,000 روپے گھر ملیں گے، تجھے اتنے 1,000 روپے گھر تک پہنچ جائیں گے، تیری بیٹی کی شادی کے لیے اتنا پیسہ آئے گا، ذرا اپنے فون سے مس کال مار دے، دنیا پر تو اتنا بھروسہ کہ ایک مس کال سے تیرے گھر میں 50,000 روپے آ رہے ہیں، 30,000 روپے آ رہے ہیں، لیکن کوئی نہیں، سب جھوٹ کا پروپیگنڈا ہے، سب بیوقوف بنانے والی چیزیں ہیں، سب اپنے الو سیدھے کر رہے ہیں، سب اپنے پیچھے ایک بھیڑ دکھا رہے ہیں، سب اپنی سیاست کو تیز کر رہے ہیں، اور ایسے مسلمانوں کو کہ جو ڈوبتے ہوئے جا رہے ہیں، اور ڈوبتے ہوئے کو تنکے کا سہارا بڑا مضبوط نظر آتا ہے، ہاں وہ بیچارے بہکائے میں آ جاتے، ان کے اندر اتنی بھی عقل نہیں کہ ایک مس کال سے 30,000 کہاں سے آئیں گے، دنیا پر تو اتنا بھروسہ لیکن اللہ پر کوئی بھروسہ نہیں۔ حالانکہ قرآن کہہ رہا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، جو اللہ پر توکل کرتے ہیں، جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اس لیے 13واں عمل کیا ہے؟ 13واں عمل ہے کسی کے بہکائے میں نہ آیا جائے، ہاں کسی کے بیوقوف بنانے میں نہ بنایا جائے، بلکہ آؤ اللہ پر بھروسہ کریں، اللہ پر توکل کریں، کیونکہ یہ اللہ کا حق ہے۔ میں نے اور آپ کو اللہ کو مانا ہے، میں نے اور آپ نے اللہ کو اپنا معبود مانا ہے، اب کس پر بھروسہ کرو گے؟ اللہ پر نہیں کرو گے
گے تو اور کس پر کرو گے؟ یہ دنیا تو بیوقوف بناتی رہے گی، یہ دنیا تو پاگل بناتی رہے گی، ان کے پاس کچھ نہیں ہے، ان کے پاس کچھ نہیں ہے۔ میرے اللہ کے خزانے لامحدود ہیں، میرے اللہ کے خزانے کہ اگر پوری دنیا کو بھی زمین سے آسمان تک وہ بھر بھر کے دے دے تو اس کے خزانے میں اتنی سی کمی نہیں آئے، وہ ایسے خزانوں کا مالک ہے۔ پھر میں اور آپ اس پر بھروسہ کیوں نہیں کرتے؟ تیرواں عمل یہ ہے کہ اللہ پر بھروسہ کیا جائے۔ جیسے اس پر بھروسہ کرنے کا حق ہے، رب ارشاد فرما رہا ہے کہ جو مجھ پر بھروسہ کرتے ہیں میں ان کے لیے کافی ہوں۔ لیکن ذرا بھروسے کی تفصیل سن لیجئے، بھروسے کا مطلب یہ نہیں کہ اپنے گھر کے اندر بیٹھ جاؤ اور کہہ دو کہ ہمیں اللہ پر بھروسہ، مزدوری کے لیے نہ جاؤ، محنت کے لیے نہ جاؤ، اپنے کاروبار پر جا کر کے نہ بیٹھو، ہاں اپنی حرکت میں نہ آؤ، ہاں یہ بھروسہ نہیں ہے، یہ بھروسہ نہیں ہے۔ بلکہ بھروسہ یہ ہے، ربا اتنے قدم میں اٹھا سکتا تھا، ربا اتنی محنت میں کر سکتا تھا، میں نے اپنی طاقت کے بلبوتے سے میں اتنی محنت کر چکا ہوں، لیکن ربا دینے والا تو ہے۔ جس طریقے سے ایک کسان ہوتا ہے، گیہوں ڈال کر کے آ جاتا ہے لیکن آ کر کے اللہ سے دعا کرتا ہے، ربا میری طاقت اتنی تھی کہ میں کھیت میں گیہوں ڈال کر کے آ گیا، اب ان دانوں کو کیڑوں سے بچانا تیرا کام ہے، ہاں اسے زمین تک پہنچانا تیرا کام ہے، ہاں اس زمین کو پھاڑ کر کے کوپلے لانا، پودے کو نکالنا، ربا تیرا کام ہے۔ یہ ہے اللہ پر بھروسہ، یہ ہے اللہ پر بھروسہ۔ اس کو بھروسہ نہیں کہ کھیت کو ایسے چھوڑ دیا اور بیٹھے ہوئے ہیں کہ اللہ اناج پیدا کر دے گا، اس کو بیوقوف نہیں تو اور کیا کہا جائے گا۔ توکل کے معاملے میں لوگ افراط اور تفریط سے کام لیتے ہیں۔ کیا مطلب افراط اور تفریط؟ ایک جماعت وہ ہے جو گھر میں بیٹھی ہوئی رہتی ہے اور کہتی ہے کہ ہمارا بھروسہ اللہ پر ہے، اللہ کرے گا، اللہ لائے گا، روزی اللہ دے گا، اور تجھے کیا کرنا ہے؟ مجھے کچھ نہیں کرنا، سب اللہ ہی کرے گا، یہ افراط ہے۔ ایک ہوتی ہے تفریط، بہت سارے لوگ اپنی دکانوں پر بیٹھے ہوئے ہیں، ہاں اللہ نہیں، اللہ نہیں، ہماری محنت سے ہے، دکان سے ہے، عقل سے ہے، علم سے ہے، طاقت سے ہے، یہ تفریط ہے۔ دونوں جماعتیں غلط ہیں، دونوں جماعتیں کیا ہیں؟ غلط ہیں۔ صحیح جماعت کون سی ہے؟ جو قدم اٹھائے، جو محنت کرے، پھر اس کے بعد اللہ پر بھروسہ کرے، یہ جماعت ہے کہ محنت بھی کرتی ہے لیکن باقی کام اللہ پر چھوڑ دیتی ہے، محنت بھی کرتی ہے، اپنی محنت پر اتراتی نہیں ہے، اپنی طاقت پر اتراتی نہیں ہے، اپنی عقل پر اتراتی نہیں ہے، بلکہ کیا کرتی ہے؟ محنت بھی کرتی ہے اور اللہ پر بھروسہ بھی کرتی ہے۔ دونوں جماعتیں غلط ہیں۔ جو اپنے گھر پر بیٹھ کر کے محنت تو نہیں کرتے، مزدوری تو نہیں کرتے، اپنے کاروبار پر نہیں جاتے، اپنے کام کی طرف نہیں چلتے، جب روزی کا معاملہ آئے تو کہتے ہیں اللہ کرنے والا، جب روٹی کا معاملہ آئے تو اللہ کرنے والا۔ میرے بھائی اللہ کرنے والا ہے، لیکن بندہ تب تک حرکت نہ کرے اس میں برکت کہاں سے آئے گی؟ پہلے بندے کو حرکت کرنی پڑے گی، تب اللہ کی برکت اتر کر کے آئے گی۔ اور وہ بھی غلط ہے جو اپنے اوپر اتراتا ہے، ارے میری عقل سے کمایا گیا، میری دکان کی وجہ سے کمایا گیا، ہاں کوئی اللہ واللہ کا معاملہ نہیں ہے، بس میں نے اپنی طاقت سے کیا ہے۔ دونوں کے دونوں غلط ہیں۔ ایک صحابی اللہ کے نبی کی خدمت میں حاضر ہوتے ہیں اور آ کر کے عرض کرتے ہیں، کچھ سوال کرتے ہیں، اللہ کے نبی ارشاد فرماتے ہیں، اے میرے صحابی کس چیز پر سوار ہو کر کے آئے ہو؟ اللہ کے نبی سے وہ صحابی ارشاد فرماتے ہیں، اونٹنی پر سوار ہو کر کے آیا ہوں۔ کہا کہ وہ اونٹنی کہاں ہے؟ کہا یا نبی اللہ اس کو چھوڑ کر کے آ گیا، ہاں اس کو ایسی چھوڑ کر کے آ گیا اللہ کے بھروسے پر، اللہ اگر چاہے گا تو رک جائے گی، اللہ نہیں چاہے گا تو بھاگ جائے گی۔ میرے آقا اس کو دیکھ کر کے غصے میں ہو گئے، ارے تو بیوقوف تو نہیں ہے، تو پاگل تو نہیں ہے، جا اس کو پہلے کسی کھنٹے سے باندھ کر کے آ، پھر اللہ پر بھروسہ کر۔ چھوڑ کر کے آ گیا، نصیب میں ہوگی تو بچ جائے گی، اس کو بیوقوفی نہیں کہا جائے گا تو اور کیا کہا جائے گا۔ اللہ کے نبی نے ڈانٹ کر کے کہا، نہیں پہلے اس کو باندھ کر کے آؤ، پھر اللہ پر بھروسہ کرو۔
اس لیے معزز سامعین عزام، اگر میں اور آپ چاہتے ہیں کہ اللہ رب العزت میری اور آپ کی روزیوں میں برکتیں اتاریں تو اللہ پر توکل کریں، لیکن توکل کا مطلب یہ نہیں کہ اپنے گھر میں بیٹھے رہیں، محنت کی طرف نہ چلیں، مزدوری کی طرف نہ چلیں، کاروبار کی طرف نہ چلیں، ہاں اپنی کمائی کی طرف نہ چلیں، بس گھر میں ہی بیٹھے رہیں، اللہ دے گا؟ نہیں میرے بھائی، ہاں پہلے محنت کیجئے، پہلے گھر سے نکلیے، ہاں پھر اللہ پر بھروسہ کیجئے، اللہ سے کہیے اللہ یہاں تک طاقت میری تھی، یہاں تک کوشش میری تھی، آگے رحمت آپ کی ہے، آگے مرضی آپ کی ہے، یہاں تک میں نے محنت کی ہے، کیونکہ بندہ کتنی ہی محنت کر لے، کتنی ہی محنت کر لے، لیکن پھر بھی اللہ کی ضرورت ہر بندے کو پڑتی ہے، کیونکہ وہ کبھی کبھی بالکل نفع نظر آ رہا ہے، نفع ہونے والا ہے، وہ تب نقصان دے دیتا ہے، اور کبھی کبھی کوئی راستہ نظر نہیں آتا، لیکن بندہ ذرا سی حرکت کرتا ہے اللہ اس کو فائدوں میں رکھ دیتا ہے۔ لیکن بھروسہ کس پر کرنا ہے؟ اللہ پر کرنا ہے۔ لیکن خالی بھروسہ ہی نہیں، خالی زبان نہیں، بلکہ محنت بھی کرنی ہے، محنت بھی کرنی ہے۔ پھر دیکھو اللہ محنت میں تمہاری کیسے برکت لاتا ہے۔ تھوڑا سا میں اور آپ اس طرف آئیں کہ اگر پہلے بڑا کام کرتے تھے تو چھوٹے کام کی طرف آنے میں نہ شرمائیں، بالکل نہ شرمائیں۔ پہلے آپ بڑا کاروبار کرتے تھے، وہ کاروبار کسی وجہ سے نظر ہو گیا، وہ کاروبار کسی وجہ سے بند ہو گیا، اب اسی کے پیچھے نہ پڑے رہیں، نہیں اللہ اسے ہی چلائے گا تو کروں گا، نہیں ایک دن اللہ اسے ہی چلائے گا، نہیں اللہ اسے ہی چلائے گا ایک دن۔ نہیں میرے بھائی، آ ذرا سا نیچے اتر جا، آ ایک سیڑھی نیچے اتر جا، ہاں ایک سیڑھی نیچے اتر کر کے ذرا چھوٹی محنت کر، دیکھ تیرے بچے بھوکے بیٹھے ہوئے ہیں، دیکھ تیری عیدیں ایسے ہی گزر گئی ہیں، دیکھ تیری عید پر تیرے بچوں کے کپڑے نہیں بنے ہیں، کھانے پینے کے سامان نہیں ہوئے ہیں، جانتا ہے وجہ کیا ہے؟ صرف تیری ضد کی وجہ سے، کہ وہی کام چلے گا تو کروں گا، وہی کام ترقی پہ آئے گا تو کروں گا۔ ارے اس سے چھوٹا کام کیوں نہیں کر سکتا تو محنت کا کام کیوں نہیں کر سکتا؟ اگر نہیں کر سکتا تو پھر ایسی عیدیں اور بھی گزریں گی، تیرا کوئی خیال کرنے والا نہیں آئے گا۔ بات سمجھ رہے ہیں نا؟ اس لیے معزز سامعین نظام، تیرہواں عمل اللہ پر بھروسہ کرنا، کیونکہ قرآن کریم کہہ رہا ہے وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ فَهُوَ حَسْبُهُ، جو اللہ پر توکل کرتے ہیں، جو اللہ پر بھروسہ کرتے ہیں، اللہ ان کے لیے کافی ہو جاتا ہے۔ اس لیے اللہ پر بھروسہ کیجئے، اللہ پہلے بھی میرے اور آپ کے لیے کافی تھا، اللہ آج بھی میرے اور آپ کے لیے کافی ہے، اور مرتے دم تک کافی رہے گا، کیونکہ میں نے اور آپ نے اللہ کو مانا ہے ہر اعتبار سے، خالی جنت کے اعتبار سے نہیں مانا، خالی قبر کے نور کی وجہ سے نہیں مانا، خالی نہ میرے بھائی، میں نے اور آپ نے اللہ کو ہر اعتبار سے مانا ہے۔ مجھے اور آپ کو جو بھی چاہیے اس کی ذمہ داری اللہ پر ہے، اور میری اور آپ کی ذمہ داری ہے کہ ہم اپنے مالک پر بھروسہ کریں، ہم اپنے مالک پر بھروسہ کریں۔ وَمَن يَتَوَكَّلْ عَلَى اللَّهِ، تو تیرواں عمل کیا ہو گیا میرے بھائی؟ اللہ پر توکل کرنا، اللہ پر بھروسہ کرنا۔ اس کے آگے چلیے چودھواں عمل، چودھواں عمل ذرا کان کھول کر کے سن لیجئے گا، حالانکہ ہو سکتا یہ بات آپ کو کسی نے شاید مجھ سے پہلے نہ بتائی ہو، حالانکہ مجھ سے زیادہ علم والے موجود ہیں، حالانکہ مجھ سے زیادہ بڑے عمل والے موجود ہیں، لیکن پھر بھی بڑے ڈرتے ہوئے یہ چودھویں بات شروع کرنے چلا ہوں۔ وہ چودھویں بات کیا ہے؟ قرآن کہتا ہے وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، وَمَن يُهَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، ہاں اللہ کے لیے ہجرت کرو، اللہ کے راستے میں نکل پڑو، اللہ کے راستے کے لیے ہجرت کرو۔ کیا مطلب ہے اس کا؟ اب میں تمہیں ذرا سا اللہ کے نبی کے زمانے میں لے کر کے چلتا ہوں۔ میرے اور آپ کے آقا محمد عربی اس زمین پر آئے ہیں، 40 سال میں نبوت دے دی گئی ہے، اللہ کے نبی نے دعوت کا کام شروع کر دیا ہے، صحابہ اکرام جھوک در جھوک اللہ کے نبی کی خدمت میں آ رہے ہیں،
رہے ہیں، ہاں لیکن چھپ چھپ کر کے عبادت کر رہے ہیں، ابھی مکے میں کوئی نہیں جانتا، لیکن جب رفتہ رفتہ معلوم پڑا ہے تو اب لوگ ان کے پیچھے پڑ گئے، جو ان کے دوست دشمن ہو گئے، جو ان کے رشتہ دار تھے نہ پہچاننے والے ہو گئے، جو ان سے ملنے جلنے والے تھے نفرت کرنے لگے، جو رشتہ دار تھے قطع تعلق کر پڑے، یہاں تک کہ ایسا ہو گیا کہ ایک دن ایسا آیا کہ ایک پرچہ لکھ کر کے کعبے کی دیوار پر ٹانگ دیا گیا اور کہہ دیا گیا کہ مسلمانوں سے کوئی چیز نہ خریدی جائے نہ بیچی جائے، نہ ان کو کوئی چیز لی جائے نہ دی جائے، نہ ان سے رشتے کیے جائیں نہ ناطے کیے جائیں، نہ ان سے بات کی جائے نہ ملاقات کی جائے، نہ ان کے پاس بیٹھا جائے نہ ان کو اپنے پاس بٹھایا جائے، یہاں تک کہ ہاں بائیکاٹ کر دیا گیا، مکمل بائیکاٹ کر دیا گیا، اب ان سے کوئی تعلق نہیں ہے، ہاں اور جس کو موقع ملے اس کو مارنا ہے، جس کو موقع ملے اس کو پیٹنا ہے، حضرت بلال حبشی کو پیٹا گیا ہے اور نہ جانے جو بھی صحابی اللہ کے نبی کا غلام بنتا ہے اس کو مارا جا رہا ہے، پیٹا جا رہا ہے، مکے کی زمین ایسی ہو گئی کہ 40 سال سے لے کر 53 سال کی عمر آقا کی ہے، یہ 13 سال کی زندگی مکہ المکرمہ میں رہنے والے صحابہ کی ایسی ہو گئی، کاروبار کرنا تو بڑی دور کی بات ہے، مکان بنانا تو بڑی دور کی بات ہے، اللہ کے ماننے والوں کو سانس لینا بھی مشکل ہو گیا تھا، سانس لینا بھی کیا ہو گیا تھا، مشکل ہو گیا تھا۔ پھر اس کے وقت بعد میں ایک حکم آیا ہے اللہ رب العزت کا، اے میرے لاڈلے، اب ہم تمہیں اور تمہارے ساتھیوں کو حکم دیتے ہیں کہ اس مکے کی زمین کو چھوڑ کر کے مدینے کی طرف نکل جاؤ، وہاں کچھ ہیں آپ کا انتظار کرنے والے، آپ سے محبت کرنے والے۔ چنانچہ اللہ کے نبی نے صحابہ میں اعلان کر دیا کہ اب مکے میں رہنے والے چھپ چھپا کر کے مدینہ کی طرف نکل جائیں۔ مدینے والوں نے کھڑے ہو کر کے استقبال کیا اور ایسا استقبال کیا، ایسا استقبال کیا کہ آج دنیا اس کی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے، ایسی مثال پیش کرنے سے قاصر ہے، چاہی تھی ایک دفعہ مثال ایسی پیش ہو جائے لیکن ان سے نہ ہو سکی۔ کب؟ میں آپ کو بتلاتا چلوں، تھوڑا سا وقت الگ لیتا چلوں، تاریخ کے ورقوں کو تمہارے سامنے پلٹتا چلوں، 1947 کا وقت آیا، ایک آواز یہاں سے بھی اٹھی تھی کہ چلو یہاں سے چلو، یہاں تمہارا کوئی نہیں ہے، ہم الگ خطہ لے لیں گے، اس خطے میں جا کر کے سب مومن رہیں گے اور اس خطے کو اسلامی ریاست بنایا جائے گا اور اس خطے کو لا الہ الا اللہ محمد رسول اللہ کے تحت چلایا جائے گا۔ چنانچہ تم یہاں سے نکلو، کچھ مسلمان بہکاوے میں آ گئے اور 47 کے بعد یہاں سے اٹھ کر کے چلے گئے، ان کے بہکائے میں کیوں آئے ہیں؟ ان کے بہکائے میں اس لیے آئے کہ اب ہمیں اسلامی نظام ملے گا، ہمیں اسلامی شریعت ملے گی، ہمیں اسلام پر چلنے کا ایک موقع ملے گا، ہاں عمل قرآن کا ہوگا، ہاں حدیں قرآن کی جاری ہوں گی، کوئی چوری کرے گا تو ہاتھ کاٹا جائے گا، کوئی زنا کرے گا تو کوڑے برسائے جائیں گے، کوئی زنا کرے گا تو سنسار کیا جائے گا، کوئی شراب پیے گا تو اس پر جوئے، ہاں اس پر کوڑے برسائے جائیں گے، یہ کہہ کر کے ان کو لے جایا گیا۔ لیکن میں آپ سے کہتا چلوں، وہ صحابہ کی طرح مثال نہیں پیش کر سکے، وہ صحابہ کی طرح جس طرح میرے آقا اپنے صحابہ کو لے کر کے مدینۃ المنورہ گئے ہیں، وہاں جا کر کے وہاں کے صحابہ نے استقبال کیا ہے اور ایسا استقبال کیا کہ خالی زبان سے نہیں بلکہ اگر کسی کے پاس دو بیوی ہیں تو ایک کو طلاق دے کر کے عدت گزار کر کے مدینے کے بھائی نے مکے کے بھائی کو دے دی تھی، کسی کے پاس زمین کے دو ٹکڑے ہیں تو ایک ٹکڑا توڑ کر کے زمین کا اپنے بھائی مکی کو دے دیا تھا، اگر روٹی کے دو ٹکڑے ہیں تو ایک مکی بھائی کھا رہا تھا، ایک مدنی بھائی کھا رہا تھا۔ لیکن 47 میں یہاں سے بھی کچھ مسلمانوں کو بہکا کر کے لے جایا گیا، ارے تمہیں اسلامی شریعت دی جائے گی، وہاں اسلام کا نظام ہوگا، لیکن کچھ نہیں ہوا، یہاں سے لے جانے والوں کے ساتھ غداری کی گئی ہے، ان کے ساتھ غداری یہ ہوئی کہ کوئی اسلامی نظام نہیں، کوئی شرعی نظام نہیں، کوئی لا الہ الا اللہ، کوئی محمد رسول اللہ، کوئی نظام نہیں، ان کے ساتھ غداری ہوئی۔ حال یہ کہ نتیجہ یہ نکلا کہ وہاں جانے والے پریشان، یہاں رہنے والے آج بھی کھلے میں اپنی زندگی گزار رہے ہیں۔ کچھ لوگوں کا ذہن، کچھ مومنوں کا ذہن، کچھ مسلمانوں کا ذہن اس طرف رہتا ہے
کہ وہ ہمارے بھائی ہیں، اس میں رائے نہیں ہے، وہ بھائی ہیں، ہر مومن بھائی ہے، دنیا کا ہر مسلمان آپس میں بھائی ہے، ہر مومن بھائی ہے، لیکن بحث اس سے نہیں ہے، بحث اس چیز سے ہے کہ ان کو لے جایا کس لیے گیا تھا، ان کو لے جایا کس لیے گیا تھا۔ اسلامی نظام چلے گا، لا الہ الا اللہ کے مطابق نظام چلے گا، اسلامی ریاست قائم ہوگی، لیکن آپ ذرا کارگزاری تو لیجئے، جتنے دنگے وہاں آپس میں مسلمانوں میں ہوتے ہیں پوری دنیا میں کہیں نظر نہیں آتے، شیعہ سنیوں میں آپس میں لڑائیاں، بم دھماکے جتنے وہاں ہوتے ہیں کہیں نظر نہیں آتے۔ ہاں دیوبندی بریلوی کو مارتا ہوا نظر آتا ہے، بریلوی دیوبندی کو کاٹتا ہوا نظر آتا ہے، کیا میرے ملک میں ایسا کوئی فساد ہوا؟ نہیں ہو سکتا، کوئی نہیں بتائے گا کہ یہاں مسلمان آپس میں ٹکرائے ہوں، کہ دیوبندی بریلوی آپس میں ایک بڑا فساد، چھوٹی موٹی لڑائی تو ہو جاتی ہے، چھوٹا موٹا جھگڑا تو ہو جاتا ہے، لیکن میرے ملک میں مسلمانوں میں آپس میں کہیں بڑا قتل عام نہیں ہوا جتنا وہاں ہر سال ہر مہینے ہوتا رہتا ہے۔ بات سمجھ آئی؟ تو اس لیے اپنا دل ادھر نہیں، اپنا دل اپنی زمین پر رکھیے، اس زمین پر ہمارے بڑوں نے اپنے خون پسینے سے سینچ رکھا ہے، یہاں بڑے بڑے علماء کی قربانیاں دفنائی گئی ہیں، بڑے بڑے علماء نے اپنے خونوں کو پیش کیا ہے، اس لیے ہم یہ بات میں کیوں کہنے چلا، یہ بات اس لیے کہنے چلا، میں نے کہا ابھی 14 عمل آپ کو بتلاتا ہوں برکت کا۔ ہاں اللہ رب العزت کے لیے صحابہ نے ہجرت کی، مدینے میں پہنچے، پھر کتنی برکتیں آئیں، کتنی برکتیں آئیں کہ قیصر و کسریٰ جیسے، ہاں تخت و تاج ان کے قدموں میں پڑے ہوئے تھے، کتنی برکتیں آئیں کہ مدینہ میں زمینیں خرید رہے ہیں، مدینہ کی زمینوں میں رہ رہے ہیں، یہاں تک کہ غیروں کو وہاں سے بھاگنے پر مجبور کیا ہے، پورے مدینہ پر قبضہ ہو گیا، برکتیں اتنی آئی ہیں کہ مکہ المکرمہ پر قبضہ ہو گیا، اور خالی مکے پہ نہیں بلکہ پوری عرب کی زمین پر مسلمانوں کا قبضہ ہو گیا، یہ ہجرت برکت کی کہلائی ہے۔ لیکن جو 47 میں ہجرت ہوئی ہے وہ برکت کی نہیں ہے، وہ برکت کی نہیں ہے، جتنی شراب وہاں پی جاتی ہے کہیں نہیں پی جاتی، ہاں جتنے مجرے وہاں ہوتے کہیں نہیں ہوتے، جتنی فحاشی بے حیائی وہاں ہوتی ہے مسلمانوں میں اور کہیں نہیں ہوتی ہے، مسلمانوں کی بات کر رہا ہوں، جتنی بے حیائی، بے شرمی، کوٹھے، مجرے، اسی طرح ناچ گانے، بے شرمی، چھوٹے موٹے کپڑے، جتنے مسلمان وہاں پہنتے ہیں یہاں اور کہیں نظر نہیں آتے، حالانکہ وہاں تو برقعے اور زیادہ نظر آنے چاہیے تھے، لیکن نہیں، فحاشی ہے اس سے زیادہ۔ ابھی آپ اجتماع کر لو عورتوں کا، ہماری مائیں بہنیں ساری برقعوں میں نظر آئیں گی، کوئی بغیر پردے کے نظر نہیں آئے گی، وہاں سے زیادہ نمازی آج بھی زمین پر موجود ہے، دنیا کے دوسرے نمبر پر اگر کہیں مسلمان ہیں تو وہ آج بھی اسی زمین پر ہیں۔ تو میں یہ بات کیوں کہنے چلا، یہ بات بڑی تھی جو آپ کے سامنے رکھی گئی، یہ ہجرت ہوئی ہے لیکن اس میں برکت نہیں، کیونکہ اللہ رب العزت نے ارشاد فرمایا وَمَنْ يُحَاجِرْ فِي سَبِيلِ اللَّهِ، جو اللہ کے راستے میں ہجرت کرے گا برکتیں اتر کر کے آئیں گی، لیکن وہ اللہ کے لیے نہیں ہوئی، وہ دھوکہ دیا، غداری کی ہے۔ آج بھی جو لوگ یہاں کے وہاں گئے ہوئے ہیں ان کو مہاجر کے لقب سے پکارا جاتا ہے، ان کو مہاجر کہا جاتا ہے، ان کو کوئی حصے داری نہیں دی جاتی، ان کو کسی سرکاری ڈپارٹمنٹ میں حصے داری نہیں دی جاتی، مہاجر کہہ کر کے الگ کر دیا جاتا ہے۔ لیکن میرے بھائی میں آپ کو بتلاتا چلوں، اب یہاں سے ایک بات کہنے چلا ہوں، کہیں کہیں ایسے گاؤں ہیں، کہیں کہیں ایسے قصبات ہیں جہاں پر مسلمان کم تعداد میں ہیں، وہاں غیر میرے بھائی زیادہ تعداد میں ہیں، نفرتوں کا دور دورہ ہے، ظاہر سی بات ہے ایسی جگہ پر کاروبار نہیں کر سکتا، ایسی جگہ پر ترقی نہیں کر سکتا، یہاں بھی ان کے لیے اللہ کا حکم ہے کہ اس جگہ کو چھوڑ کر کے ایسی جگہ آ جائیں جہاں پر آپ نماز کھل کر کے پڑھ سکتے ہوں اور اپنے دین پر عمل کھل کر کے کر سکتے ہوں۔ یہ اس گاؤں کو چھوڑنا، اس قصبے کو چھوڑنا دنیا کے لیے نہیں بلکہ اللہ کے لیے، یہاں ہمیں کوئی نماز نہیں پڑھنے دیتا، یہاں ہمیں کوئی قربانی نہیں کرنے دیتا،
تو ایسی جگہ کے لیے وہی حکم ہے کہ اس جگہ کو چھوڑ دیجئے اور ایسی جگہ پر آ جائیے جہاں پر مسجدیں ہوں، جہاں پر مسلمانوں کا بول بالا ہو، جہاں پر مسجدیں اور جہاں پر اسلام پر عمل کرنے میں کوئی دقت اور دشواری نہیں ہے۔ لیکن کچھ لوگ اب بھی اسی جگہ پر کہ جہاں غیروں کے 500 ہیں اور وہاں صرف تمہارا ایک ہے، میرے بھائی وہاں کاروباری ترقی نہیں کر سکتا، نہیں کر سکتا، وہ جگہ تجھے چھوڑنی پڑے گی۔ اس کی مثال دینے لگوں، آج سے کچھ سالوں پہلے، جب تو ہماری اور آپ کی جو نوجوان ہیں ان کی پیدائش بھی نہیں ہوئی ہوگی، اس کے علاوہ کچھ لوگ اپنے اپنے ایسے گاؤں سے جہاں ان کے دو چار مکانات تھے وہاں سے چھوڑ کر کے شہروں کے اندر آ گئے۔ جب زمینیں بڑی سستی، انہوں نے اچھے روڑوں کی زمینیں لے لی، آج وہ لوگ مالدار ہیں اور گاؤں کا چودھری ان کے سامنے غریب ہے۔ برکت آئی کہ نہیں آئی؟ تو اس لیے اللہ کے لیے ایسی جگہ کو چھوڑنا جہاں پر آپ کو عمل کرنا اسلام پر مشکل کر دیا گیا ہو، پریشانیوں میں ڈال دیا گیا ہو، تو اس جگہ کو چھوڑنا اور ایسی جگہ کی طرف آ جانا کہ جہاں پر زیادہ مسلموں کی آبادی ہو، ایسی جگہ پر آ جانا کوئی برائی نہیں ہے۔ یہ ہندوستان کا آئین ہے، کانسٹیٹیوشن ہے کہ ایک آدمی پورے، کچھ ریاستیں ہیں جن پر پابندی لگی ہوئی ہے، کہیں بھی جا کر کے اپنا مکان لے سکتا ہے، رہ سکتا ہے، یہ ہندوستان کا قانون بھی ہے۔ اس لیے جو میرے بھائی ایسے گاؤں میں یا ایسی جگہ پر رہتے ہیں جہاں پر انہیں نماز نہیں پڑھنے دی جاتی، ان سے لڑنے کی ضرورت نہیں ہے، جھگڑنے کی ضرورت نہیں ہے، بس خاموشی سے وہاں سے اٹھو اور ایسی جگہ پر آؤ جہاں پر تمہیں نماز بھی پڑھنے دی جائے اور روزے بھی رکھنے دیے جائیں، انشاءاللہ وہاں چل کر کے آپ کا کاروبار بھی چلے گا۔ تو اسی لیے چودہواں عمل اللہ کے لیے ہجرت کرنا، اللہ کے لیے ہجرت کرنا، اللہ کے لیے اس جگہ کو چھوڑ دینا جہاں پر شریعت پر عمل کرنا مشکل ہو گیا ہو، دشوار ہو گیا ہو، لیکن کسی کے بہکائے میں آ کر کے نہیں، کسی کے بیوقوف بنانے سے نہیں، بلکہ اگر تمہیں لگ رہا ہے کہ میں یہاں سے زیادہ ترقی دوسری جگہ کر لوں گا، میں یہاں سے زیادہ ترقی دوسری جگہ کر سکتا ہوں اور وہاں میرے مطلب کا کاروبار ہے، تو اس کو اپنے لیے، اپنے بچوں کے لیے جا سکتا ہے، چھوڑ سکتا ہے۔ اس لیے میرے بھائی جو بندے اللہ کے لیے ہجرت کرتے ہیں، اللہ کے راستے میں ہجرت کرتے ہیں، اللہ ان کی طرف برکتیں کھولتا ہے۔ اور دوسرا عمل یہ بھی ہے، ہاں ایک ہجرت کرنا یہ بھی ہے کہ کچھ بندے اللہ کے راستوں میں نکلتے ہیں دعوتوں کے نام پر، تبلیغ کے نام پر، ہاں یہ بھی اللہ کے راستے میں نکلے ہوئے ہیں۔ انشاءاللہ اگر اللہ کے لیے گھر کو چھوڑو گے، دعوت کے لیے نکلو گے، تبلیغ کے لیے نکلو گے، انشاءاللہ روزیوں میں برکتیں آئیں گی، روزیوں میں برکتیں آئیں گی۔ تو اسی لیے مراد دونوں ہیں، میں نے اصل بات بھی آپ کو سمجھا دی ہے، لیکن آپ اچھی جگہ آ گئے، اب اس پر عمل کیسے ہوگا؟ اس کا عمل یہی ہے کہ اللہ کے راستے میں نکلا جائے، انشاءاللہ اللہ اپنی روزیوں کے دروازے میرے اور آپ کے لیے کھولے گا۔ یہ 13واں اور 14واں عمل، آپ لوگوں کو پہلا اللہ پر توکل کرنا اور دوسرا اللہ کے لیے اللہ کے راستے میں ہجرت کرنا۔ اللہ مجھے بھی اور آپ کو بھی عمل کی توفیق دے دے۔ جنہوں نے سنت نہیں پڑھی وہ سنتیں پڑھ لیں۔ واخر دعواہم ان الحمدللہ۔